أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا وحبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا رب صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل على حبيبك سيدنا مولانا محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. ابھی تھوڑی دیر میں ہم ذکر کریں. ذکر کا مطلب کیا ہے، ذکر کرنے کا فائدہ کیا ہے، ذکر سے کیا ملتا ہے، یہ بعض اوقات ذہن میں، دل میں خیالات اور سوالات آتے ہیں. کوئسچن ارائزز، سوالات ابھرتے ہیں، کیوں ہوتا ہے، کیا فائدہ ہے، کیا بات ہے. بات اصل میں یہ ہے کہ بعض چیزیں ایسی ہیں کہ زمین پر ہوتی ہیں لیکن ان کا اثر اوپر ہوتا ہے، زمین سے اوپر کا تعلق ہے. پہلے لوگ کہتے تھے کہ نہیں ہے، زمین والے ہیں اور اوپر والے اوپر والے ہیں. لیکن اب جو پتا چلا، سیٹلائٹ جب سے نکلا تو سیٹلائٹ سے پتا چلا کہ سیٹلائٹ اوپر ہے اور جو زمین پہ ہو رہا ہے وہ سیٹلائٹ میں جا رہا ہے، اور سیٹلائٹ پھر اس کو ساری دنیا میں پھیلا رہا ہے. اللہ رب العالمین جل جلالہ عمن والہ نے قرآن مجید و فرقان حمید میں 1400 سال پہلے فرمایا. تو لوگ اس کا بعد میں، جاہل لوگ مذاق اڑاتے تھے، یورپین لوگ مذاق اڑاتے تھے، گورے لوگ مذاق اڑاتے تھے، بکرے لوگ مذاق اڑاتے تھے، وہ کہتے تھے کہ کیا یہ مسلمانوں کا، یہ کہتے ہیں کہ نیچے ہوتا ہے اوپر سنتا ہے. کیا سنتا ہے، اوپر کا کیا تعلق، اوپر اور ہے نیچے اور ہے، اوپر کیا دنیا ہے نیچے کیا دنیا ہے کچھ. اب معلوم یہ ہوا کہ جو بات نیچے ہے وہ اوپر پہنچتی ہے. پہلے ہم یہ کہتے تھے کہ قرآن نیچے پڑھا جاتا ہے، زمین پر پڑھا جاتا ہے، فرش زمین پر پڑھا جاتا ہے اور عرش بری پر سنا جاتا ہے. تو لوگ کہتے تھے کہ نہیں، یہ سمجھ میں نہیں آتی بات، یہ ایسی مولوی لوگ باتیں کرتے ہیں، عالم لوگ پرانے خیالات ہیں، کتابیں پڑھتے ہیں پرانی، پتہ نہیں کیا سوچتے ہیں یہ عالم لوگ، ایسی باتیں کرتے ہیں. دیکھو اب نیچے کی بات اوپر کیا جاتی ہے، کہاں پہنچتی ہے. لیکن اب سائنس اب نکلی، سائنس نے ثابت کر دیا کہ 1450 سال پہلے اللہ نے اپنے محبوب حضور پرنور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو فرمایا وہ بالکل حق ہے. نیچے کی آواز کیسے اوپر پہنچتی ہے، پہلے کہتے تھے نہیں پہنچتی، اب جب سیٹلائٹ خود نکل آیا تو اب کہتے ہیں کہ بات صحیح ہے، یہ بات صحیح ہے، اب ثابت ہو گیا کہ قرآن فرش زمین پر پڑھا جاتا ہے اور عرش الہی پر سنا جاتا ہے. اللہ رب العالمین قرآن مجید و فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے، الیہ، 13 سپارہ، الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ، الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ. جو بھی، یا سعد الکلم الطیب، جو بھی اچھی اور پیاری گفتگو اور بات اور کلام ہے فرش زمین پر پڑھی جاتی ہے، پڑھا جاتا ہے اور عرش بری پر سنا جاتا ہے اور پہنچتا ہے، تو سب سے بہتر کلام اللہ، سب سے بہتر ذکر ذکر اللہ. اس لیے فرمایا افضل الذکر لا الہ الا اللہ، افضل الذکر، ذکر میں سب سے افضل، ذکر میں سب سے افضل کیا ہے، افضل الذکر لا الہ الا اللہ. اب ایک آدمی یہ کہتا ہے، اب جاہل یہ بھی کہنے لگے لوگ بات، یہ فتنوں کا دور ہے، یہ قرب قیامت ہے، یہ قیامت کا دور ہے یہ. اب اس میں لوگ کیا کہنے لگے، دیکھیے صاحب، مولانا صاحب،
آپ نے پڑھا قرآن شریف سے ثابت کیا, آپ نے حدیث شریف سنائی. افضل الذکر, ذکر میں سب سے افضل سب سے بہتر ذکر, ریمبرنس آف اللہ. ذکر کا مطلب ریمبرنس آف اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو بس ایک آدمی, کیونکہ سب سے افضل ذکر یہی ہے, ذکر کا مطلب اللہ کو یاد کرنا, تو سب سے افضل ذکر یہ ہے کہ اللہ کو یاد کیا جائے. تو لا الہ الا اللہ آپ نے بتایا, تو لا الہ الا اللہ ایک آدمی پڑھتا رہے تو نماز کی کیا ضرورت ہے؟ اب جاہلوں نے جو نماز پڑھنا نہیں چاہتے, خبیث اور شیطان ان کے اندر بیٹھا ہوا ہے, کیا ضرورت ہے پڑھنے کی؟ اللہ کے ذکر سے سب کچھ مل جاتا ہے. تو اگر اللہ کے ذکر سے سب کچھ ملتا ہے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کے محبوب حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم نماز کیوں پڑھی بھائی؟ حضور نے نماز کیوں پڑھی؟ پانچوں وقت کی نماز کی امامت تو خود حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کراتے تھے. پھر حضور کی زندگی میں 17 نمازیں سیدنا ابو بکر صدیق نے پڑھائی جب حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے نماز نہیں پڑھا سکتے تھے, تکلیف تھی سر میں, جسم میں بخار تھا تو غشی آتی تھی. جب حضور نے فرمایا پانی ڈالو, پانی ڈالا گیا, اسے بخار کم ہوا, تو کہا اب میں نماز پڑھنے کے لیے جاتا ہوں مسجد. مسجد کے برابر میں حضور کا مکان مبارک تھا. ارشاد فرمایا کہ نہیں, غشی ہونے لگی, کمزوری ہونے لگی. تب ارشاد فرمایا ابو بکر سے کہو کہ نماز پڑھائے. اور حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم نے, آپ کا جو دروازہ مبارک تھا وہ مسجد سے ملتا تھا, کامار جو آپ کا تھا, حجرہ جو آپ کا تھا, اس کا دروازہ مسجد نبوی سے ملتا تھا اور کھلتا تھا, وہیں آپ بیٹھ گئے اور جماعت میں شامل ہوئے. تو بات اصل میں یہ ہے کہ ساری زندگی حضور نماز پڑھاتے رہے. حضور کے خلیفہ سیدنا ابو بکر جانشین سکسیسر, حضور کے دوسرے خلیفہ سیدنا عمر جانشین سکسیسر سیدنا عمر فاروق, حضور کے خلیفہ سیدنا عثمان غنی سکسیسر خلیفہ, حضور کے خلیفہ سکسیسر سیدنا علی, چار خلفاء. یہ چار وہ بزرگ صحابہ ہیں کہ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المادیین, تم کو لازم ہے میری سنت اور میرے خلفاء میرے جانشین عبدو علیہ بن نوازج, ان کی سنتوں پر جو وہ بتائیں اس کو اس طرح پکڑو جیسے دانت سے کسی چیز کو پکڑ لیتے ہیں. عبدو علیہ بن نواجز او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. بات اصل میں یہ ہے. تو پھر ایک آدمی جاہل جب یہ کہتا ہے نماز کا منکر کافر ہے. اگر کوئی آدمی نماز کا انکار کرے ہے کیا نماز وماز پڑھنی ہے, معاذ اللہ توبہ توبہ, نقل کفر کفر نواش ہے. اگر ایسا کہہ دے کیا نماز وماز تم نے لگا رکھا ہے, اٹھ بیٹھ منہ اوپر کرتے ہو, منہ نیچے کرتے ہو, پیٹھ اوپر کرتے ہو, پیٹھ نیچے, یہ کلمہ کفر ہے, نماز کی توہین ہے. نماز مقبول عبادت ہے, نماز اللہ کی عبادت ہے, اور نماز ذکر ہے. وہ جاہل ہیں اصل میں. بس مسئلہ یہ ہو گیا, اب آج کل لوگ جو ہیں وہ جاہلوں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں. کوئی آدمی دو چار تعبیر لکھ کے دے دیے, کسی کتابیں بازاروں میں بکتی ہیں اسے تعبیر نقل کر کے دے دیے, یہ کر دیا وہ کر دیا, ہوں گا یہ تو شیخ طریقت ہو گئی, تو پیر طریقت ہو گیا, یہ تو بہت بڑے عالم ہوں گے شاید, اور کیونکہ پاکستان سے آئے, کیونکہ ہندوستان سے آئے, تو کہاں سے, اس کا کچھ پتہ نہیں, حسب کا پتہ نہیں, نصب کا پتہ نہیں, دیکھتے نہیں ہو عالم ہے کہ جاہل ہے, غیر ہے کیسا نہیں ہے. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فاضل بریلوی مولانا شاہ احمد رضا رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا احکام شریعت میں, کہا پیر تین قسم کا ہوتا ہے, پیر تین قسم کا ہوتا ہے. ایک ہوتا ہے پیر پتھر, پیر پتھر کا حضور اعلیٰ حضرت سے پوچھا, انہوں نے کہا حضور پیر پتھر کیسا ہوتا ہے؟ چنانچہ آپ کی کتاب ہے احکام شریعت اور فتاوی افریقیہ, ان سب میں یہ سب تفصیل سے جواب لکھا ہے. آپ نے پوچھا رکھا اس نے تو جواب لکھا اس میں, کہا حضور یہ پیر پتھر کیا ہوتا ہے؟ پیر تو آدمی ہوتا ہے, آپ نے کہا پتھر, ان کا پتھر کی طرح سے ہوتا ہے. کہا دیکھو دریا میں, دریا میں پتھر ڈالو
تو پتھر ٹھہرتا ہے؟ کہا نہیں. کیا ہو جاتا ہے؟ ان کا ڈوب جاتا ہے. کہا تو پیر وہ ہے, ایک پیر وہ ہوتا ہے جو خود بھی ڈوبتا ہے اور جو پتھر کے ساتھ بن گیا اس کو بھی لے ڈوبا. اس کو پتہ ہی نہیں اسلام کیا ہے اور دین کیا ہے. جاہل آدمی, جاہل آدمی. وہ یہی کہتا رہتا بس ذکر کر لو, لا الہ الا اللہ, لا بس کافی ہے, نماز کی ضرورت نہیں, روزی کی ضرورت نہیں ہے, اللہ مل گیا. یہ ہوتا ایسے جاہل, ایسے جاہل گمراہ پیر موجود ہیں پاکستان. میں خود ایک مرتبہ گیا پاکستان میں, دورہ کرتا رہتا ہوں, پہاڑی علاقوں کے دورے پر گئے تھے. جب پہاڑی علاقوں کے دورے پہ گئے ہمارے آدمی ساتھ تھے, ہمارے جلسے ہوتے رہتے ہیں, تقریریں ہوتی رہتی ہیں, کبھی اس جگہ پر کبھی اس جگہ پر تقریر مقرر ہوتی ہے, پروگرام جلسہ کرتے ہیں, پھر رات کو کسی جگہ ٹھہرے, اس کے بعد دوسرے دن پھر کسی جگہ جلسہ, اس کے بعد پھر آگے چلے گئے. صبح سرحد کا ہم دورہ کر رہے تھے مانسہرے کے علاقے میں, وہاں سے جب چلے تو پہاڑی علاقے سے گزر رہے تھے. ایک جگہ ایک صاحب نے کہا کہ میں نے کہا بھائی نماز کا وقت بہت تھوڑا رہ گیا, اب نماز جلدی پڑھنی چاہیے, دیر ہو جائے گی, پھر دیکھو کوئی مسجد قریب ہو. تم روڈ پہ جا رہے تھے, پہاڑی علاقہ تھا, منسہرہ کا علاقہ, چلے وہاں کہا وہ مسجد نظر آ رہی, مسجد میں چلے گئے. ہمیں کہا کہ بھائی وہ عصر کی نماز, کہنے کہ بس جماعت تیار ہے, سبحان اللہ, وضو کر لیجیے آپ. جلدی سے وضو کیا, چلو ماشاء اللہ الحمد للہ جماعت مل گئی. جب نماز پڑھ کے ہم فارغ ہوئے, میں نے کہا بھائی جگہ کس کی ہے, مسجد کس کی ہے؟ کہنے لگے وہ ایک پیر صاحب ہیں یہاں رہتے ہیں. عربی کیا قصہ ہے, پیر صاحب ہیں تو ان کی مسجد شریف ہے, ماشاء اللہ سبحان اللہ, بڑی خوشی کی بات ہے, بزرگ ہیں اللہ کے ولی ہیں تو ہم بھی ان کا زیارت کر لیں گے. وہ آئے نہیں نماز پڑھنے, کہنے لگے نماز پڑھنے نہیں آتے. اچھا کہ مسجد ہے, کہنے لگے بس مسجد, وہ کیونکہ آنے جانے والے لوگ ہیں اور یہ روڈ بھی ہے, قریبی روڈ بھی ہے تو روڈ پہ لوگ گزرتے ہیں, تو مسجد انہوں نے بنوا دی کہ لوگ آئیں گے جائیں گے نماز پڑھیں گے, ان کے ملنے بھی لوگ آتے ہیں, وہ کبھی نہیں آتے. امام صاحب کہنے لگے وہ کبھی نہیں آتے. اچھا کہاں رہتے ہیں بھائی؟ پیر صاحب کہنے لگے پیر صاحب نے مکان ہے, خانقاہ. چلو بھائی, ہمارے ساتھی تھے موجود لاہور کے, کچھ لوگ تھے اور کچھ اور لوگ تھے, علماء کرام تھے, گئے ہوئے دروازے پر آدمی بیٹھا, پیر صاحب ہیں؟ کہاں ہیں گے اندر. کون صاحب ہیں آپ؟ میں نے کہا کہو. کراچی سے شاہ احمد نورانی. میں تو جلدی سے جانتے تو ہیں لوگ بات بار, جلدی سے پیر صاحب باہر آ گئے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. آئے بیٹھے, بڑی خوشی ہوئی آپ کب آئے. میں نے کہا ہم جا رہے تھے, وہ فلاں ہمارا جلسہ ہے آج مغرب کے بعد فلاں جگہ آگے گاؤں میں, تو وہ وہاں بتاسو میں, تو وہاں جا رہے تھے, تو یہاں نماز کا وقت ہو گیا, نماز پڑھنے آ گئے تھے. بہت اچھا ہوا, بڑی خوشی ہوئی. میں نے کہا آپ نہیں تشریف لائے مسجد میں, آپ نہیں آتے مسجد میں؟ کہنے لگے نہیں بس وہ شاہ صاحب آپ تو جانتے ہیں, بس الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا فضل ہے, نمازیں جو ہیں وہ میں مکہ شریف میں کبھی پڑھتا ہوں اور کبھی مدینہ شریف میں. میں نے کہا اچھا ماشاء اللہ, تو بڑا سبحان اللہ, ہمارے ایسے نصیب کہاں کہ آپ جیسے اللہ کے ولی کی زیارت ہو گئی. ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا, پاکستان میں رہتے ہوئے ہم کو 45 برس ہو گئے اور ادھر علاقے میں دورے کرتے رہتے ہیں برابر, کبھی ایسے آدمی سے کبھی ملاقات نہیں ہوئی. جنگلوں میں بھی ہم دورے کرتے ہیں, پہاڑوں پہ بھی جاتے ہیں اور فلاں پہاڑی علاقوں میں بھی دورے کرتے رہتے ہیں, واعظ ہوتے رہتے ہیں, تقریریں ہوتی ہیں, لوگ ملتے رہتے ہیں. یہ تو آپ جیسے آدمی کو تو آج سنا ہے, سبحان اللہ. تو میں نے کہا نمازیں آپ, اسی لیے آپ مسجد میں نہیں جاتے ہیں کہنے. تو میں نے کہا نمازیں تو آپ مکہ شریف میں, کبھی مدینہ شریف میں پڑھتے ہیں, سبحان اللہ, لیکن کھانا آپ کہاں کھاتے ہیں؟ اب اس کا کوئی جواب نہیں. وہ یہ سمجھ رہا تھا بے وقوف کہ کسی جاہل سے بات کر رہا ہے. میں نے کہا حضرت آپ کھانا کہاں کھاتے ہیں اور ناشتہ کہاں کرتے ہیں؟ مریدوں یہاں آپ جاتے ہیں کھانا کھانے یا نہیں کھانا جاتے دعوتوں میں؟ کہ نہیں جاتا ہوں. تو میں نے کہا جیسے آپ مریدوں کے یہاں دعوتوں میں چلے جاتے ہیں, کھانا کھانے چلے جاتے ہیں, ناشتہ کھانے چلے جاتے ہیں, ایسی مسجد میں بھی جایا کیجیے, اور اگر نمازیں آپ مکے اور مدینے میں پڑھتے تو کھانا بھی وہیں کھایا کیجیے, پھر یہاں بالکل نہ کھائیے.
تو یہاں اگر کھانا بند ہو جائے تو مر جائیں گے بھوکے. یہ دھوکا تھا, یہ جھوٹ تھا, یہ فریب تھا. یہ اللہ رب العالمین, یہ نماز کا انکار ہے ایک دوسری طریقے سے. جی جماعت جو ہے سنت موقتہ ہے, جماعت کے ساتھ اگر ملے تو پڑھنی چاہیے جماعت کے ساتھ. جماعت میں خیر و برکت ہے, جماعت میں خیر و برکت ہے, اور جتنی زیادہ جماعت ہوگی اتنی ہی اس میں برکت ہے. جماعت میں برکت کیوں ہے؟ اب دیکھو نا, لوگوں میں عادتیں خراب ہو گئی ہیں. لوگوں نے اپنی ڈیڑھ ڈیڑھ اینٹ کی مسجد بنا لی ہے, پانچ آدمی ایک جماعت, چلو بھائی مسجد کھول دو. کیا ہوا؟ فور سیٹر. وہ شیطان نفس کو موٹا کرتا ہے, شیطان راستہ بتاتا ہے جماعت کو توڑو. حضور پر نور, آپ کسی عالم سے پوچھیں, حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارک ہے بخاری شریف کی, ید اللہ علی الجماعہ. کیوں مولانا؟ ید اللہ علی الجماعہ, اللہ کی دست قدرت, اللہ کی طرف سے خیر و برکت جماعت کے اوپر ہے. ید اللہ علی الجماعہ, یعنی جماعت سے الگ مت ہو, جماعت میں شامل رہو, جماعت کو مضبوط کرو. جماعت میں اب دیکھیے, آپ جماعت میں آتے کیوں, کیوں حکم دیا؟ یہ اربوں روپیہ جو خرچ ہوتا ہے مسجدوں پر کیوں ہوتا ہے؟ نماز گھر پہ پڑھ لیتے, نہیں پڑھ سکتے گھر پہ, پڑھ سکتے, نماز تو گھر پر ہو جاتی ہے. وہ جو الارض مسجد مطہورا, اللہ تبارک و تعالی نے میری محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے زمین کو طاہر اور پاک بنا دیا ہے, مسجد بنا دیا. روح زمین رسول اللہ کے لیے مسجد بن گئی. حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری اور تمام انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام کی فضیلت کی بات یہ ہے کہ دوسرے نبیوں کے مقابلے پر دوسرے نبیوں کی امتوں کی نماز صرف مسجد میں ہوتی تھی, صرف مسجد میں, یعنی عبادت کی جگہ. جو جگہ عبادت کے لیے بنائی گئی ہے اسی میں صرف نماز پڑھ سکتے تھے, وہ اس کے علاوہ نہیں پڑھ سکتے تھے گھر پہ. اور میری امت کو اللہ تبارک و تعالی نے یہ شرف اور یہ بزرگی عطا فرمایا ہے. وَجُعِلَتْ لِيَ الْأَرْضُ مَسْجِدًا وَطُهُورًا, مشکا شریف کے حدیث, اور زمین میرے لیے طاہر بنا دی گئی ہے کہ میری امتی کے لیے جہاں نماز کا وقت آئے, پاک جگہ ہے, فوراً کھڑا ہو جائے, نماز ادا کر لے. لیکن مسجد میں ثواب زیادہ ہے, اس لیے کہ مسجد میں جماعت ہے. کیا ثواب ہے؟ صلاۃ الجماعت ہے, حدیث شریف بخاری شریف, صلاۃ الجماعت افضل من صلاۃ الفرد ب27 درجہ, کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. ایک آدمی تنہا نماز پڑھ رہا ہے, پڑھی اس نے, اور ایک وہ آدمی جس نے جماعت سے نماز پڑھی, تو جماعت سے نماز پڑھنے کا ثواب یہ ہے کہ 27 درجے اس کے بلند ہوتے ہیں. افضل من صلاۃ الفجر ب27 درجہ, 27 درجے بلند ہے جماعت والی نماز. کیوں بلند ہے؟ یہ بھی تو اربوں روپیہ خرچ ہو رہا ہے ہر سال, مسلمانوں کا بلین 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 ڈالر مسجدوں پر خرچ ہوتا ہے. گھر پہ بھی پڑھ لیا کرتے نماز تو اتنا روپیہ تو بچ جاتا, مسلمانوں کے کام آتا. نہیں, جماعت مسجد, اس لیے کہ جب مسجد میں جماعت سے کھڑے ہوتے ہیں تو ہر جماعت میں شریک آدمی کو یقیناً حصہ ضرور ملتا ہے رحمت میں. آپ کہیں گے وہ کیسے؟ دیکھو ٹھنڈے دل سے غور کرو. ایک آدمی کھڑا ہوا تھا, اس کو اس نے بجلی کو ہاتھ لگا دیا, اس نے بجلی کو ہاتھ لگا دیا. بجلی کو ہاتھ لگایا تو کیا ہوا؟ بجلی نے جھٹکا مارا, جھٹکا مارا, کیا ہوا؟ کہا بجلی لگ گئی. اس آدمی کو جس نے بجلی کو پکڑا تھا, اس کے جھٹکا لگ رہا تھا, ایک دوسرے آدمی نے پکڑ لیا, اس کے جھٹکا لگے گا یا نہیں لگے گا؟ آپ اسے کہیں گے ارے تم ہٹو, تم ہٹو, اس کے لگ گیا, تم ہٹو. تو جس کے بجلی لگی, کیونکہ وہ برابر میں کھڑا ہو گیا, کیونکہ اس کا بدن اس سے لگا ہوا تھا, تو اس کو بھی لگ گئی,
اللہ کی رحمت کا نزول ہوتا ہے جماعت پر. کسی ایک اللہ کے نیک بندے پر رحمت الہی کی بجلی گر رہی ہے, رحمتوں کی بجلی آ رہی ہے, تو برابر میں جتنے کھڑے ہوئے ہیں سب کی مغفرت ہو گئی. اس لیے جماعت ہے, اس لیے جماعت ہے, جماعت میں برکت ہے. ید اللہ علی الجماعہ, اللہ کا ہاتھ جماعت پر ہے. تو بات یہاں سے چلی تھی, لمبی ہو گئی بات. بات یہاں سے چلی تھی کہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ احمد رضا فاضلی بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, احکام شریعت میں اور دوسری کتابوں میں بھی اس میں اپنے خود لکھا, کہا کہ بھائی ایک آدمی نے سوال کیا تو فرمایا کہ پیر تین قسم کا ہوتا ہے. پیر پتھر جو خود ڈوب جاتا ہے, اس کو خود پتہ نہیں کہ صحیح رستہ کیا ہے, جاہل, بے نمازی, دین سے بے خبر. اور بے نمازی کی آپ کو بات بتائی کہ نماز نہیں پڑھتا. شیطان نے اس کو آرام طلب بنا دیا, وہ اپنے گھر میں سوتا رہتا ہے اور جھوٹ بولتا ہے لوگوں سے کہ میں مکے مدینے میں نماز پڑھتا ہوں. ارے مکے مدینے میں نماز پڑھتی تو رسول اللہ کو مدینے شریف میں جماعت کرانے کی ضرورت کیا تھی, سیدھے مکے شریف میں روز پڑھایا کرتے. سوچا آپ نے, حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کبھی مکے میں پڑھاتے اور کبھی مدینے میں پڑھاتے. رسول اللہ سے زیادہ بھی کوئی شخصیت ہے؟ توبہ توبہ استغفر. وہ جھوٹا تھا, پیر پتھر, جاہل پیر, اس کو گمراہ کر دیتا ہے شیطان, گمراہ کر دیتا ہے شیطان. شوشے چھوڑتا ہے, اوہو تم نے بڑے روزے رکھے ہیں, تم نے بہت اللہ اللہ کر لی, تم نے بہت ذکر کر لیا, اب تم کو نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, اللہ نے تمہاری بخشش کر دی. شیطان دھوکہ دیتا ہے. اور وہ جاہل یہ سمجھتا ہے ہاں واقعی میں نے بڑی عبادت کی ہے, میں نے بڑے روزے رکھے ہیں, میں نے نفلیں پڑھی ہیں اور میں نے نمازیں پڑھی ہیں, میں نے ذکر کیا, میں نے خوب اللہ کی تسبیحیں پڑھی ہیں, اس لیے مجھ پر سے اب نماز معاف ہو گئی. یہ شیطان سکھاتا ہے. اور جب نماز چھٹ گئی, جب نماز چھٹ گئی تو اللہ بھی چھٹ گیا اور اس کے رسول بھی چھٹ گئے. اللہ بھی چھٹ گیا اور اس کے رسول بھی چھٹ گئے. نماز فرض ہے, نماز فرض ہے, اس کا منکر کافر ہے. بغیر کسی حیل و حجت کے نماز کا انکار کرنے والا, نماز کی توہین کرنے والا کافر ہے. اگر نہ پڑھے تو دوسری بات ہے, ایک آدمی نہیں پڑھتا, کوشش کرنی چاہیے کہ وہ پڑھے, اس میں سستی ہے, اس کو پڑھائے. لیکن ایک آدمی وہ ہے جو انکار کرتا ہے, سستی کی وجہ سے نہیں پڑھتا, آپ اس کو کہہ سکتے ہیں پکا مسلمان نہیں ہے, کچا مسلمان ہے, بدمستنیا ایسا ہی ہے, یوں ہے, لیکن کافر نہیں ہے. کافر نہیں ہے, انکار سے کفر ہوتا ہے, عمل کرنے سے نہیں ہوتا. ایک آدمی بے عمل ہے اس سے نہیں ہوتا, انکار سے کفر ہوگا. روزے کا انکار کر دے, کیا ہے یہ خام خواہ کو بھوکا مرنا ہے, معاذ اللہ, توبہ توبہ استغفر اللہ. یہ کیا ہے کہ بھوکے روزے رکھتے ہیں, کیا کرتے, یہ کیا مکہ مدینہ شریف جانا ہے, بیکار میں پیسہ خرچ ہوتا ہے, یہ کیا ہو. ان تمام چیزوں کا انکار اگر کوئی کرتا ہے تو کافر ہو جاتا ہے. اگر کرتا نہیں ہے, عمل نہیں کرتا, تو سستی ہے, اس کی سستی کو دور کرو. مسلمانوں میں سستی آئی جاتی ہے, اللہ تبارک ہمارا بھائی ہے, اللہ تعالیٰ اس کی اصلاح فرمائے. ہاں تو ایک تو پیر ہوا پتھر, جاہل, دوسرے یہ کہتا ہے بس ذکر کر لیا کرو, ذکر کر لیا کرو. پاکستان میں ایسے جاہل موجود ہیں, کہتے ہیں ذکر کر لیا کرو, قلب کا ذکر کر لو, دل کا ذکر کر لو, اللہ کا ذکر کر لو. ایسے ایسے فتنوں کا مقابلہ علماء کر رہے ہیں. آج کل بھی ایک فتنہ کھڑا ہوا ہے وہاں, یہی کہ اللہ کا ذکر کرو, قلب سے ذکر کرو, بس نماز نماز کی ضرورت نہیں ہے, معاذ اللہ. تو پیر ہوا پتھر. پھر اس نے صاحب نے جب پوچھا تھا, کہا اور تم نے عزیز سوال, تو ایک پیر پتھر ہوتا ہے اور ایک پیر ہوتا ہے پتا. پتا درخت کا جو پتا ہوتا ہے, جھاڑ کا, یعنی جھاڑ کا پتا, تو پتا دریا میں اگر گرتا ہے پانی پہ تو تیرتا رہتا ہے, لیکن اگر پتے کے اوپر بوجھ ڈال دو ڈوب جائے گا. ایسا پیر جو خود تو ٹھیک ہے لیکن سنبھال نہیں سکتا, آگے پیچھے کوئی سلسلہ ملاوا نہیں ہے,
بس ٹھیک ہے. اور ایک پیر ہے لکڑ, دریا میں لکڑی چھوڑ دو تیرتی رہے گی, اور لکڑی کے ساتھ اور لکڑی باندھ دو تو وہ اوروں کو بھی تیراتی بھی لے جائے گی. مطلب یہ ہے کہ عالم دین ہو, سنت رسول کا پابند ہو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے ساتھ مضبوطی سے بندھا ہوا ہے. تو حضور کے دین کے ساتھ مضبوطی سے بندھا ہوا ہے, حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ڈوبا ہوا ہے, ان کے ساتھ بندھا ہوا ہے, ان کے رشتے, ان کی غلامی کے رشتے میں ڈوبا ہوا ہے اور بندھا ہوا ہے. تو اس کو پکڑ لو گے تو جس طرح لکڑی کے ساتھ لکڑی باندھو تو دریا میں تیرتی بھی چلی جاتی ہے, بیڑا پار ہو جائے گا, بیڑا پار ہو جاتا ہے. جاہلوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ بچائے. تو لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ ذکر کر لو نماز کی ضرورت نہیں ہے, جاہل ہے, قرآن شریف نہیں پڑھا, جاہل ہے, قرآن شریف نہیں پڑھا اسے. وہ تو ایسے لوگ بھی ہیں کہ جو ان کو لکھنا نہیں آتا, پڑھنا نہیں آتا صحیح طریقے سے, اور لوگ بیچارے سیدھے سادھے ہوتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا ان کو, کیا ہے, کیسے لوگ ہیں اور کیسے ہو گئے, اور وہ پیر و مرشد ہیں اور چنی ہیں اور چنا ہے. جاہلوں کے ہاتھ میں, جب ایک جاہل کے ہاتھ میں ہاتھ دے دے گا آدمی جس کو خود ابھی روشنی نہیں ملی, وہ کیا روشنی دکھائے گا؟ عالم, رسول اللہ کے دین کا عالم, شریعت مصطفیٰ پر عامل, عمل کرنے والا. حضور پر نور سید العالمین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وصحبہ وسلم پر جو قرآن نازل ہوا, سبحان اللہ, قیامت تک کے لیے معاملہ صاف کر دیا ہوا. اقیم الصلاۃ لذکری, کلمہ لا الہ الا اللہ ذکر ضرور ہے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن نماز بھی ذکر الہی ہے. نماز قائم فرمائیے میرے ذکر کے لیے, اقیم الصلاۃ, اور اے محبوب نماز کو قائم فرمائیے, پنج وقتہ نمازوں کو, کہیں کے لیے, لذکری, میرے ذکر کے لیے. تو کلمہ لا الہ الا اللہ بھی ذکر ہے اور نماز بھی ذکر ہے, یہ الگ نہیں ہے, جدا نہیں ہے, وہ بھی عبادت ہے, یہ بھی عبادت ہے. وہ اللہ کا ذکر ہے, نماز بھی اللہ کا ذکر ہے. ذکر کا مطلب یاد کرنا. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عمن والہ نے قرآن مجید و فرقان حمید میں ارشاد فرمایا, الیہ یصعد الکلم الطیب, یہ اوپر جاتا ہے, لا الہ الا اللہ جب ذکر ہوتا ہے, اس ذکر کی آواز اوپر جاتی ہے, گونجتی ہے, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو سیٹلائٹ ہے اس پہ جاتی ہے. اب آئیے اس پر غور کیجئے, جو ابھی میں نے عرض کیا تھا کہ فرش سے زمین پر, میں نے کہا تھا فرش سے زمین پر قرآن پڑھا جاتا ہے. جب ہم کہتے تھے کہ قرآن فرش سے زمین پر پڑھا جاتا ہے, عرش بری پر سنا جاتا ہے, تو لوگ مذاق اڑاتے تھے, کافر مذاق اڑاتے تھے, ایسے ہی مسلمان. لیکن آج زمین کی آواز سیٹلائٹ کے ذریعے سے اوپر جاتی ہے اور پھر سیٹلائٹ کے ذریعے سے روئے زمین پر پھیل جاتی ہے. یہ ریڈیو, ٹی وی, ٹیلی فون, ٹیلی گراف, ٹیلیکس اور فیکس, یہ سارے کے سارے وہی اس کے کمیونیکیشن, یہ سیٹلائٹ کا کمال ہے سارا. اب اگر ذکر الہی, اللہ کا ذکر جو مسلمان کرتا ہے, اللہ کے ذکر سے روشنی پیدا ہوتی ہے. کیوں؟ اللہ کا ذکر نور ہے, روشنی ہے. جب اللہ کا ذکر کرتے ہیں, لا الہ الا اللہ, تو یہ نور ہے, یہ کلمہ ہے, یہ نور ہے. یہ فرش زمین پر پڑھا جاتا ہے اور عرش بری پر فرشتے اس کو سنتے ہیں, عرش الہی تک پہنچتا ہے, اور اللہ تبارک و تعالی اس کے ذریعے سے ہمارے اور آپ کے اعمال کو بلند فرماتا ہے. والعمل الصالح يرفعه يرفعه. پھر ذکر جب کیا, تو ذکر میں یہ جو طریقہ ہے کہ عالم لوگ یہ بتاتے ہیں,
صوفیاء کرام یہ بتاتے ہیں اور شیخ طریقت یہ بتاتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ کی ضرب جو ہے وہ دل پر لگاؤ. دل پر کیوں لگاتے ہیں؟ بس سیدھا سادہ پڑھ لو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، یہ بھی ٹھیک ہے. اور بعض لوگ پڑھتے ہیں لا الہ معاذ اللہ تعالیٰ استغفر اللہ الا اللہ، آپ نے دیکھا کلمے کو توڑ دیا، یہ غلط ہے، یہ حرام ہے. لا الہ رک گئے، یہ سانس توڑ دیا، اور الا اللہ ٹھہر کے پڑھا، یہ غلط ہے. لا الہ الا اللہ کے معنی ہے کوئی معبود نہیں، وہ ٹھہر گئے، اس کا مطلب بھی اس کا کوئی معبود نہیں، معنی بگڑ گئے اس کے لیے. لا الہ کوئی معبود نہیں، الا اللہ فوراً کہنا چاہیے، یعنی نفی کے ساتھ ساتھ اقرار، نفی کے ساتھ ساتھ اس بات، درمیان میں ٹوٹنا نہیں چاہیے. بعض لوگ اپنی غلطی کی وجہ سے، بے وقوفی کی وجہ سے، جہالت کی وجہ سے، کیونکہ پتہ نہیں ہوتا، تو لا الہ الا اللہ لا الہ رک گئے. لا الہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، بس تو کوئی معبود نہیں. اور جب ایک آدمی نے کہا لا الہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، ساتھ ہی الا اللہ، لا الہ الا اللہ کوئی معبود نہیں مگر اللہ، تمام جھوٹے خداؤں کا انکار اور حقیقی اللہ معبود حقیقی کا اقرار، دونوں ساتھ ساتھ ہونے چاہیے، نفی اور اس بات دونوں ملا کر پڑھنے چاہیے. جو لوگ کلمے میں فاصلہ پیدا کرتے ہیں ان کو کچھ آتا نہیں ہے، جاہل ہیں بیچارے، ان کو پتہ بھی نہیں کلمے کے معنی کیا ہے اور کو کس طرح سے پڑھنا ہے اور کیسے پڑھنا چاہیے، جہالت کے سبب ایسا کرتے ہیں، ان کو بتا دینا چاہیے، بار سمجھا دینا چاہیے، حرام ہے یہ. فقہا نے بھی اس کو لکھا ہے لا الہ الا اللہ، دل پر اس کی ضرب لگائے. دل پر کیوں ضرب لگاتے ہیں؟ سیدھا سادہ پڑھ دو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، ثواب ملے گا، بہت بڑا ثواب ہے. لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھتا رہے آدمی، 125,000 کلمہ شریف اگر اس طرح سے کسی نے پڑھ لیا اپنی زندگی میں، تو حضور پر نور سید العالمین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی اس پر دوزخ کی آگ حرام فرما دیتا. صحیح حدیث ہے، ایک حدیث میں 70,000 بھی ہے، ایک حدیث میں 70,000 ہے اور ایک میں 125,000 ہے، کہ جس نے 125,000 کلمہ شریف پڑھ لیا، تطبیق اس طرح سے ہوگی کہ کم سے کم 70,000 اور زیادہ سے زیادہ 125,000 اگر پڑھ لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ عذاب قبر سے محفوظ فرما لیتا ہے، آگ اس کے بدن کو نہیں لگتی. تو زندگی میں بہت سے لوگ پڑھ لیتے ہیں اور بہت سے لوگ بیچارے زندگی میں نہیں پڑھ پاتے، تو اعزاء اور اقارب ان کے لیے جمع ہوتے ہیں تو 3 دن 4 دن میں تیسرے دن تک کلمہ شریف پڑھ کے ختم کر دیتے ہیں، ان کو ثواب پہنچا دیتے ہیں. اسی لیے ہم اہل سنت و جماعت میں اس حدیث پر عمل کرتے ہوئے تیسرے دن تک وہ 125,000 کلمہ شریف ختم کر دیتے ہیں. تو لا الہ الا اللہ کی دل پر ضرب کیوں لگتی ہے؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین جل جلالہ ومنوالہ نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے محبوب، ارشاد فرما دیجئے، اے میرے محبوب ارشاد فرما دیجئے، قلب المؤمن عرش الرحمن، اے میرے محبوب اپنی امت سے فرما دیجئے کہ مؤمن کا دل جو ہے عرش الرحمن، وہ اللہ تبارک و تعالی کا عرش ہے. یعنی مؤمن کے دل میں، دل پر مؤمن کے دل میں اللہ تبارک و تعالی کے نور کی تجلی ہوتی ہے، عرش الہی، یعنی اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ عمن والہ کی رحمتوں کا مرکز بن جاتا ہے یہ دل، قلب المؤمن عرش الرحمن. تو کیونکہ قلب مؤمن اللہ تبارک و تعالی کا
کا عرش جیسا ہے کہ اللہ کی رحمتوں کو قرار یہاں ہے اس جگہ پر, تو یہ دل جو ہے یہ آئینہ ہے. اگر یہ صاف رہے گا تو اللہ تبارک و تعالی کے نور کی تجلی اس پر پڑے گی, اگر یہ صاف نہیں ہوگا تو نہیں پڑے گی. یوں سمجھ لیجیے آپ کہ آپ کا ٹی وی سیٹ ہے, تو ٹی وی کا جو سیٹ آپ کا ہے اگر اس کا اسکرین صاف ہے تو اس پر تصویریں صاف نظر آئیں گی, اگر اسکرین صاف نہیں ہے تو تصویریں صاف نہیں آئیں گی. اسی طرح سے آپ کا دل اگر صاف ہے, یہ اسکرین دل کا, یہ اسکرین دل کا اگر صاف ہے تو اس پر اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوگا. اگر یہ اسکرین صاف نہیں ہے, میلا ہے, مٹی ہے, گردہ ہے گناہوں کا, گناہوں کا, جھوٹ بولنے کا, شراب کا, زنا کا, ہومو سیکشول کا, لواطت کا, گندگی کا, عورتوں کا, لواطت کا, گندگی کا, یہ ساری برائیاں جب ہوں گی تو وہ سیٹ اس پر یہ اسکرین خراب ہو جاتا ہے. اس اسکرین کو صاف کرنا ہے. اس اسکرین کو صاف کرنے کے لیے اس پر لا الہ الا اللہ کی لائٹ مارو, لا الہ الا اللہ کی لائٹ مارو, لائٹ مارو, لائٹ مارو, یہاں تک کہ یہ جو اسکرین ہے صاف ہو جائے, پھر اس پر اللہ کے نور کی تجلی پڑھنے لگے. یہ ہے دل کا ذکر الہی کا مقصد. اور اس لیے لا, یہ ناف کی جگہ ہے, اس میں کوئی ایسا وہ بات نہیں ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, لا الہ اللہ الا اللہ, لا مقصود الا اللہ, لا موجود الا اللہ, لا معبود الا اللہ, یہ ساری تسبیحات ہیں. ہمارے یہاں صوفیاء نے اس کو مختصر کر دیا کہ جب سب کے ساتھ بیٹھو تو مختصر کر لیا کرو, اس لیے کہ سب کو دیر تک نہیں بٹھا سکتے. اور جب اکیلے میں ذکر کرو یا گھر پر ذکر کر رہے ہو تو لا مقصود الا اللہ, لا موجود الا اللہ, لا معبود الا اللہ, یہ ساری تسبیح ہیں, بہت ساری تسبیح ہیں. لا معبود الا اللہ, کوئی معبود نہیں علاوہ اللہ کے. لا موجود الا اللہ, کوئی موجود نہیں علاوہ اللہ کے. لا مقصود الا اللہ, کوئی مقصود اور مطلوب نہیں علاوہ اللہ کے. یہ ساری تسبیحات ہیں, مگر یہ کوئی خدا نہ خواستہ ایسی بات نہیں ہے کہ یہ ان کا پڑھنا غلط ہے یا برا, نہ, سب ٹھیک ہے. مگر بس وہ یہ ہوتا ہے کہ ایڈجسٹمنٹ ہو جاتا ہے کہ بھئی تسبیح مختصر پڑھ لو تاکہ سب آسانی سے پڑھ سکیں, اور اگر کسی کو زیادہ پڑھنی ہو تو گھر پر جا کر آرام سے پڑھتے رہو. 1000 مرتبہ پڑھو, 2000 مرتبہ پڑھو. لا الہ الا اللہ پڑھ لیا 1000 مرتبہ, لا معبود الا اللہ, لا معبود الا اللہ, لا معبود الا اللہ, یہ تسبیح پڑھ لی 1000 مرتبہ, 500 مرتبہ, 200 مرتبہ, گھر میں بیٹھ کر اپنا اللہ اللہ کر لی, کسی کو کرنی ہو ضرور کریں, لیکن جب مل کر کریں تو مختصر سا. مختصر کیا ہوا, لا الہ الا اللہ کی تسبیح 100 مرتبہ, الا اللہ کی تسبیح 100 مرتبہ, اللہ کی تسبیح 100 مرتبہ, 300 مرتبہ پڑھی, دعائے خیر کی, سب نے مل کر پڑھ لیا, اور سب مل کر پڑھ رہے ہیں اور برابر میں بیٹھ کر پڑھ رہے ہیں, کیا عجب ہے کسی پر اللہ کی رحمتوں کا نزول و بجلی, اس کو کرنٹ لگے اللہ کی رحمتوں کا, اللہ کی رحمتوں کا کرنٹ لگے. جب وہ اللہ کی رحمتوں کا کرنٹ لگے تو برابر میں سب بیٹھے ہوئے ان کو بھی کرنٹ لگ گیا, رحمتیں ان کو بھی حصہ مل گیا. تو اس لیے مل کر سب ذکر کرتے ہیں, مل کر بیٹھتے ہیں, اور مل کر ہی جماعت میں شامل ہوتے ہیں. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کا طریقہ ہے. پہلی تسبیح ہے لا الہ الا اللہ, اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, ناف سے اٹھایا الہ, لا الہ کوئی معبود نہیں, الا اللہ دل پر ضرب لگائی, اللہ ہی اللہ, دل میں اللہ کے نور کی تجلی پیدا ہو. دوسری تسبیح ہے الا اللہ, عبادت کے قابل, پرستش کے قابل صرف اللہ ہے, عبادت کے قابل صرف اللہ ہے, سجدے کے قابل صرف اللہ ہے. ایک بزرگ نے فرمایا تو ایک آدمی گیا کسی جگہ پر, اس سے انہوں نے ان لوگوں نے پکڑا, ان لوگوں نے پکڑنے کے بعد اس کے سر کو پکڑ کے کہا کہ بس یہاں یہ قبر ہے, سجدہ کر لو, اور بعد میں اسے کہا لو پیسے ویسے دو, کیا ہے تمہارے پاس.
یہ بعض مزاروں پر اجمیر شریف وغیرہ اور دو چار جگہ پہ ایسے ہی ہوتا ہے، سجدے کرواتے ہیں. سجدہ کرنا بالکل حرام ہے قبر کو، اور اگر سجدہ عبادت کی نیت سے ہوا تو شرک ہے، وہ آدمی مشرک ہے، کافر ہے، جہنمی ہے، اگر عبادت کی نیت سے اس نے قبر پر سجدہ کیا. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، مشرک کی مغفرت نہیں ہوتی، سجدہ صرف اللہ کے لیے ہے. جو آدمی ادھر ادھر سجدے کرتے پھرتا ہے، قبر پہ سجدہ کر لیا، ادھر سجدہ کر لیا، ادھر سجدہ کر لیا، ایک بادشاہ کو سجدہ کر لیا، کسی کبھی کسی کو سجدہ کر لیا، ایک زمانے میں بادشاہوں کو بھی سجدے ہوا کرتے تھے، سجدہ بادشاہوں کو کر لیا، قبر پہ کر لیا، فلاں جگہ کر لیا، اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت میں اسے پوچھے گا کہ بھائی ہمارے لیے تم نے کیا چھوڑا، ہمارے لیے سجدہ تھا اور ہمارے لیے رکو تھا، وہ تم نے اوروں کو دے دیا، اب ہمارے لیے کیا لائے، ہمارے لیے کیا لائے. بڑی پیاری بات کہی ان بزرگ نے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ضرور پوچھے گا بھائی ہمارے لیے کیا لائے تم، سجدہ ہمارے لیے تھا، رکو ہمارے لیے تھا، وہ تو سب تم نے ادھر ادھر دے دیا، کسی بادشاہ کو سجدہ کر لیا، کسی بڑے آدمی کے آگے سجدہ کر لیا، کبھی کسی قبر کے آگے سجدہ کر لیا. یہ بہت سے جاہل پیسے بٹورنے والے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں، خبیث مزاروں پر بیٹھ جاتے ہیں. وہاں ہندوستان میں، پاکستان میں ایسے خاص طور سے لوگ ہیں، آؤ آؤ جلدی سے آؤ، ٹھیک ہے، سبحان اللہ، یہ بڑے اللہ کے ولی ہیں، بزرگ ہیں، سجدہ کرو ان کو. ارے اللہ کے ولی اور اللہ کے بزرگ نے خود تو زندگی میں کبھی سجدہ نہیں کرایا، وہ تو اللہ کے سامنے سجدہ کرواتے تھے. اللہ کے ولی وہ ہیں جو لوگوں کے سروں کو اللہ کے سامنے جھکائے، وہ اللہ کا ولی نہیں ہے جو اپنے سامنے سروں پہ جھکائے، اپنا سجدہ کروائے وہ شیطان ہے، جو اللہ کے لیے سجدہ کروائے وہ ولی ہے اللہ کا. تو اللہ کے ولی تو زندگی بھر اللہ کے لیے سجدہ کرواتے رہے لوگوں سے کہ اللہ کو سجدہ کرو. سجدہ اللہ کے لیے ہے، رکوع اللہ کے لیے ہے، عبادت اللہ کے لیے ہے، اور اطاعت رسول اللہ کے لیے ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ مختصر سی بات ہوئی، لا الہ الا اللہ کی تسبیح جو ہے، ذکر جو ہے، اس کو بڑی محبت سے اور بڑا دل لگا کے کرنا چاہیے، دل لگا دے، اور دل لگانے میں مزہ آتا ہے. جب دل لگائے کہ نہ ہو بیٹھے ہوئے ہیں ایسی، چلو تنی پڑھ لیا ہے بس ٹھیک ہے، نہ دل لگا کے کہ سبحان اللہ، اے اللہ تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، عبادت کے قابل تو ہی ہے، لا الہ الا اللہ، اور اس کی ضرب جو ہے وہ دل پر لگے، اے اللہ میرے قلب کو روشن فرما. اور دیکھو جب یہ دل روشن ہوتا ہے، دل جب روشن ہوتا ہے تو روشنی روشنی کو کھینچتی ہے، روشنی روشنی کو کھینچتی ہے. یہ جب جس کا دل ذکر کرتا ہے، جس کے دل میں روشنی ہے، جب یہ قبر میں پہنچتا ہے تو اس کی قبر روشن ہو جاتی ہے. کیا عجب ہے، کیا عجب ہے، اللہ تبارک و تعالی ذکر کی برکت سے آپ کی اور میری ہم سب کی قبر کو روشن کر رہا ہے. یہ قبر جو ہے ایک منزل ہے، اور بڑی کٹھن منزل ہے قبر جو ہے، بڑی کٹھن منزل ہے، اس کی تیاری کرنی چاہیے. لوگ غافل ہیں، لوگ سمجھتے پتہ نہیں کتنے برس زندہ رہنا ہے، کچھ پتہ نہیں ہے. مسجد سے نکل کے کس کس آدمی کا بلاوا آ جاتا ہے اللہ کے یہاں، کچھ پتہ نہیں ہے. گھر تک پہنچنے سے پہلے پہلے کون چلا جاتا ہے، کچھ پتہ نہیں ہے، اللہ کو معلوم ہے. قبر میں اندھیرا ہوتا ہے، اور قبر کا جو اندھیرا ہے اس کی روشنی کا انتظام کرنا چاہیے. دیکھو گھر میں اندھیرا ہے، سرکار نے کہا کہ آؤ بھائی، آپ کے پاس مکان نہیں ہے، آؤ لو چابی لو، یہی ہوتا ہے. آپ نے سرکار کو درخواست دی، میرے پاس مکان نہیں ہے، میرے پاس مکان نہیں ہے، میرے پاس مکان نہیں ہے، اچھا بھائی آؤ لو بھائی، چابی ہے آپ کی، جاؤ مکان. مکان میں اندھیرا ہے، اب آپ گئے وہاں، آپ نے چراغ بتی کا انتظام کیا، اس لیے کہ اندھیرے میں تو آپ نہیں رہ سکتے. مجھ سے اگر کوئی کہے اندھیرے میں رو نہیں رہ سکتے، تو قبر میں بھی روشنی کا انتظام کرنا ہوگا. جیسے گھر میں روشنی کا انتظام کرنا ہوتا ہے، ایسے ہی قبر میں بھی روشنی کا انتظام کرو. تو قبر میں خود اگر، اچھا دیکھو، اب دیکھو تو آپ کہو گے کہ تو پھر کیا کرنا چاہیے، مطلب یہ ہے
कि लाइन वाइन सब ठीक कर लो और बत्ती वत्ती सब ठीक कर लो तो फिर कनेक्शन लग जाएगा तो बत्ती आ जाएगी। अच्छा आप देखो, घर में गए तो बल्ब नहीं है, ट्यूब नहीं है, चिराग नहीं है। जब चिराग नहीं तो बत्ती आएगा कैसे जी? नहीं बत्ती आएगा, चिराग जलेगा नहीं जलेगा। लेकिन जब आपने बत्ती भी ठीक कर दी, तार भी सही कर दिए, घर में अब गए, चाबी ले ली, अब जाके देखा, हो अब तो सब ठीक करना होगा, चलो भाई ठीक करो इसको जल्दी से, ये भी ठीक करो, ये भी ठीक करो, तार भी लगाओ, ये भी करो, वो भी करो, बटन भी ठीक करो, ये भी करो, मीटर भी ठीक करो, चेक कर लो, सब कर लो। कब्र में रोशनी हो गई, हुजूर पुर नूर सैयदुल आलमीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाएंगे कब्र में। लेकिन अगर बिजली नहीं है, ट्यूब नहीं है, बल्ब नहीं है, तार सही नहीं है, तो कनेक्शन कैसे जुड़ेगा? हाँ, तो कनेक्शन अब ठीक कर लो। ये जिक्र इलाही से कनेक्शन दिल के तारों का ठीक हो जाएगा। फिर जब मरने के बाद आदमी कब्र में पहुंचेगा तो रोशनी तैयार होगी, हुजूर तशरीफ लाएंगे, फरिश्ते आएंगे पूछने के लिए, मन रब का बमा दीनों का, बताओ रब कौन है, दीन क्या है, और ये कौन है? कहे रसूलुल्लाह, तशरीफ ले आए, कब्र रोशन हो गई, मुनव्वर हो गई, सुभान अल्लाह, बत्ती जल गई, कनेक्शन जुड़ गया। ये है ला इलाहा इल्लल्लाह, जो अपने जिक्र इलाही करता है, दिल को रोशन करता है। कब्र में भी रोशनी होगी और हश्र में भी रोशनी होगी। अल्लाह तबारक व तआला जल्ल जलालुहु व अम्मा नवलुहु हुजूर पर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर से हमारे अराब के कल्ब को रोशन फरमाए। तो पहली तस्बीह ला इलाहा इल्लल्लाह बिल्कुल बड़ी मोहब्बत के साथ लाइन में लग कर बैठ जाइए, बराबर बराबर, ये आराम से, बिल्कुल तकलीफ से ना बैठे, आराम से बैठे, बिल्कुल बिल्कुल आराम से बैठे और आराम से जिक्र करें मोहब्बत से, ताकि मालूम हो कि अल्लाह तबारक व तआला जल्ल जलालुहु व अम्मा नवलुहु का जिक्र हो रहा है। बराबर बराबर लाइन से बैठ जाएं, ताकि अगर किसी एक आदमी पर अल्लाह की रहमतों का नुजूल हो रहा हो तो उसकी बरकत से अल्लाह ताला मुझ जैसे गुनाहगार की और हम सबों की मगफरत फरमा दे। अल्लाह अल्लाह, हाँ लाइन में लगकर सीधे बैठ जाइए, बिल्कुल लाइन से, हाँ बड़े कायदे से, कायदे लाइन में ला लो, لاين لا لا اجي بلا لا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم والى حضره اشرف النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحه بارك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اللهم بلغ ما قرانا ونور ما تلوناه من كلامك المجيد والفرقان الحميد هدية واصلة منا ورحمة شاملة منك يا ربنا خصوصا يا روح نبينا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وسمى إلى أرواح جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين على نبينا عليهم الصلاة والتسليم وسمى إلى أرواح جميع أزواجه صلى الله عليه وسلم وعترته وذرياته والقرابة أجمعين ثم إلى أرواح جميع خلفائه الراشدين المهديين جميع شهداء البدريين وشهداء الوحديين وجميع أصحاب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والأئمة الأربعة المجتهدين من أمة رضوان الله عليهم أجمعين وجميع أولياء أمة رضوان الله عليهم أجمعين وجميع أولياء أمة رضوان الله عليهم أجمعين ثم إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات اغفر لنا ولهم يا رب العالمين صلى الله على حبيبه ونور عرشه سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال الله عز وجل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه مولانا محمد مبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله
الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين وليستغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه استغفر الله استغفر الله استغفر الله ربي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم الله الله پہلی تسبیح لا إله إلا الله دو مرتبہ میں پڑھتا ہوں اس کو آپ سن لیں دیکھ لیں اور تیسری مرتبہ پھر میرے ساتھ آواز سے آواز ملا کر بڑے خشوع و خضوع اور محبت کے ساتھ ناف سے اٹھا کر الا اللہ کی ضرب سینے پر لگائے تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نور کی تجلی جو ہے وہ آپ کے دل پر پڑے اللهم صل على سيدنا وحبيبنا مولانا محمد مبارك وسلم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء وسيد المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر واحشرنا مع الأبرار اللهم يا ربي بجاه حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى صلى الله عليه وسلم طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك وامتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا رب العالمين اللهم يا ربنا ارحمنا فإنك خير الراحمين اللهم يا ربنا نبر قلوبنا بنور معرفتك ونبر وجوهنا بأنوار جمالك ونبر قبورنا بأنوار حبيبك يا مولانا يا أرحم الراحمين اللهم يا الله يا نور نبر قلوبنا بنور معرفتك ونبر وجوهنا بأنوار جمالك ونبر قبورنا بأنوار حبيبك يا مولانا يا أرحم الراحمين اللهم يا ربنا ارزقنا لسانا ذاكرا اللهم ارزقنا لسانا ذاكرا اللهم ارزقنا قلبا خاشعا اللهم ارزقنا وجوها منيرا اللهم ارزقنا قلبا قريرا اللهم ارزقنا بدنا صبورا اللهم ارزقنا لسانا ذاكرا اللهم ارزقنا قلبا خاشعا اللهم ارزقنا قلبا منيرا اللهم ارزقنا وجوها منيرا
اللهم ارزقنا توبة نصوحا، اللهم ارزقنا توبة قبل الموت، اللهم ارزقنا توبة قبل الموت، اللهم ارزقنا راحة قبل الموت، اللهم ارزقنا راحة وقت الموت، اللهم ارزقنا راحة بعد الموت، اللهم ارزقنا العفو عند الحساب، اللهم ولا تحرمنا من شفاعة حبيبك صلى الله عليه وسلم يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم يا ربنا واشف أمراضنا وأمراض جميع المسلمين، اللهم واقض حاجاتنا وحاجات جميع المسلمين، اللهم يا ربنا واقض مهماتنا ومهمات جميع المسلمين، اللهم يا ربنا وادفع البلاء والوباء عنا وعن جميع المسلمين، اللهم يا خير الرازقين ارزقنا وارزق جميع المسلمين، ارزقنا رزقا حلالا واسعا كثيرا طيبا مباركا يا الله يا خير الرازقين. اللهم يا ربنا إلهي نجنا من كل هم وغم بجاه المصطفى مولى الجميع، وهب لنا في مدينته قرارا بإيمان ودفن بالبقيع، سهل لنا يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار، سهل يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب جمعا طلبنا منك مغفرة وحسن خاتمة يا ذا الجود والكرم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم وعلي كلمة الإسلام والمسلمين، اللهم وانصر الغزاة والمجاهدين على اليهود في فلسطين، اللهم وانصر الغزاة والمجاهدين على المسيحيين في بوسنيا، يا ربنا وانصر الغزاة والمجاهدين على الهندوس في كشمير، وانصر الغزاة والمجاهدين في تشري على الروس وعلى الصومالية يا رب العالمين. اللهم انصرنا على اليهود والمجوس والنصارى والمشركين، اللهم انصرنا على القوم الكافرين، اللهم انصرنا على القوم الظالمين، اللهم انصرنا على القوم المنافقين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، وانصر الغزاة والمجاهدين يا ربنا، وانصرنا على القوم الكافرين. قال الله عز وجل في شان حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى